14 फरवरी की तारीख गुजरी, हमारी कौम का बच्चा, हमारी कौम की बेटियां, हमारे कौम के बेटे भी बेहयाई के इस दिन को कलकत्ता में मना रहे थे। कोई होटलों में मना रहा है, कोई पार्कों में मना रहा है, कोई रेस्टोरेंट में मना रहा है। आज इज्जत व आबरू की धज्जियों को उड़ाया जा रहा है, आज ज़िनाकारी की जा रही है, बदकारी की जा रही है। मेरे प्यारे भाइयों, जिस कमरे में आपने गलत काम किया होगा, जिस होटल के रूम में आपने ज़िनाकारी की होगी, कल क़यामत में वो जगह भी गवाह। इसकी पाबंदी करो मेरे भाई, कारोबार खूब करो, खूब पैसा कमाओ, मगर नमाज के टाइम नमाज पढ़ो, नमाज के मामले में लापरवाही मत करो। और अगर आपको ये लगता है 5 टाइम की नमाज में आधा घंटा आपने नमाज में लगा दिया, 2.5 घंटा आपने अल्लाह की बारगाह में लगा दिया, अगर आपको ऐसा लगता है कि इससे आपके कारोबार में घाटा हो जाएगा, आपके कस्टमर कुछ कम आएंगे, आपका माल कुछ कम बिकेगा, अल्लाह कुरान में इसका भी जवाब देता है, इन्नल्लज़ीना यतलूना किताबल्लाहि व अक़ामुस्सलाता व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियतन यरजूना तिजारतन लन तबूर। तो आज फितनों का दौर है मेरे भाई, और फितने ऐसे फितने पैदा हो रहे हैं। अल्लाह के नबी फरमाते बादिरू बिला माली फितनन, ऐसा दौर आने वाला है, फितनों का ऐसा दौर आने वाला है, युस्बिहुर रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा, सुबह को एक इंसान मोमिन होगा और शाम होते होते काफिर हो जाएगा, शाम को मोमिन होगा और सुबह होते होते काफिर हो जाएगा। उस वक्त के आने के पहले तुम नेकी के कामों में जल्दी कर लो, जल्दी कर लो मेरे भाई। अभी इंतजार में मत रहो कि मौलाना मुर्तजा साहब तकरीर करेंगे नमाज पर तब हम नमाज की पाबंदी करेंगे, अब्दुल गफ्फार साहब जब नमाज पर बोलेंगे तब हम नमाज की पाबंदी करेंगे। अब इंतजार मत करो मेरे भाई, कब किसकी मौत का कौन सा बहाना आ जाए, कब किसकी मौत का परवाना आ जाए, कौन सी बीमारी कब किसको आ जाए, हम नहीं बता सकते। आज तो वो दौर हो गया मेरे भाई। मेरे उस्ताद मोहतरम बनारस के जामिया सल्फिया के हमारे उस्ताद मौलाना उबैदुल्लाह तैयब साहब, 20 फरवरी को मैसेज आया कि मौलाना की तबीयत बहुत खराब है, दुआ करें। 21 को मैसेज आया बहुत हालत सीरियस है, दुआ करें। 22 को मैसेज आया इंतकाल हो गया। मेरे भाइयों, आज बीमारी की खबर आती है, सुबह को शाम को इंतकाल की खबर आ जाती है। इंतजार मत करो, अगर अल्लाह ने दौलत दी है और आप सेहतमंद हैं, इंतजार मत करो 60 साल के हो जाएंगे तब हज कर लेना। जाओ जल्दी से हज का फॉर्म भरो, हज कर लो, उम्रा का फॉर्मेलिटी पूरी करो, उम्रा कर लो। नमाज नहीं पढ़ते हो तो नमाज पढ़ो। और माफ करना, अगर अल्लाह ने आपको बिजनेसमैन बनाया है, दौलत वाला बनाया है, 4 पैसे सुकून से आ रहे हैं और आपकी जिंदगी में नमाज का टाइम नहीं है, तो कभी गौर करना मेरी बात पर। ये जो तुम पैसा कमा रहे हो नमाजों को छोड़ के, कहीं ये माल, ये दौलत तुम्हारे लिए फितना न बन जाए। ये फितना बन जाएगा, ये माल तुम्हारे लिए अजाब बन जाएगा मेरे भाई। और जब माल अजाब बन जाएगा तो अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, इंसान इतना लालची हो जाता है माल कमाने के चक्कर में, लौ कान लिब्ने आदम वादियान मिन ज़हबिन लब्तगा सालिसन, अगर आदम के बेटे के पास सोने के 2 पहाड़ भी आ जाए तब भी वो तीसरे की तमन्ना करेगा मेरे भाई। माल आज फितना बन चुका है। आज हमारा नौजवान लॉटरी के जरिए अमीर बनना चाहता है, जुआ के जरिए रातों रात अमीर बनना चाहता है। हमारा नौजवान सट्टाबाजी में हिस्सा ले रहा है, ऑनलाइन बहुत सारे फालतू किस्म के जुआ वाले ऐप आ रहे, उन ऐप्स के जरिए पैसा कमा रहा है। अल्लाह के वास्ते, अल्लाह के वास्ते हलाल तरीके से पैसा कमाओ, ये हराम तरीके छोड़ दो। अगर इनके जरिए तुम लखपति बन भी गए, करोड़पति बन भी गए, वो दौलत काम आने वाली नहीं है। एक दिन वो दौलत तुम्हारे लिए बर्बादी का सबब बनेगी मेरे भाई। हलाल तरीके से पैसा कमाओ। अल्लाह के नबी फरमाते, याती अलन्नासी ज़मानुन ला युबालिल मर्उ मिन ऐना खज़ल माल, वो जमाना भी लोगों पर आने वाला है जब इंसान परवाह नहीं करेगा माल किस तरीके से कमा रहा है, हलाल तरीके से कमा रहा है या हराम तरीके से कमा रहा है। ये माल किस तरीके से हम कमा रहे, इसका भी हिसाब अल्लाह ताला क्या देना है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तज़ूलु क़दमा इब्ने आदम मिन इंद रब्बिही यौमल क़ियामा, इंसान क़यामत के दिन हिल नहीं सकता जब तक 5 सवालों का जवाब न दे दे। उन 5 सवालों में ये सवाल भी किया जाएगा, व अन मालिही मिन ऐना इक्तसबहु व फ़ीमा अनफ़क़हु, माल तूने कहां से कमाया और कहां खर्च किया। माल कमाओ मेरे भाई। और मैं कभी कभी कहता हूं, अभी गुजरात के अहमदाबाद में मेरा प्रोग्राम था और मेरा मौजू था इस्लामी तिजारत के आदाब और उसके अहकाम। वहां मैंने ये बात कही थी, गुजरात बड़े कारोबारियों का मरकज है, मैंने वहां ये बात कही थी।
میں نے کہا تھا ہماری قوم کو کاروباریوں کی بھی ضرورت ہے. جب کاروباریوں کی بات آتی ہے ہم کہتے ہیں صاحب مارواڑی بڑے کاروباری ہوتے ہیں, گجراتی بڑے کاروباری ہوتے ہیں, سندھی بڑے کاروباری ہوتے ہیں. میں نے کہا ہم اپنی قوم کے بارے میں یہ سننا چاہتے ہیں کہ لوگ کہیں مسلمان بہت بڑا کاروباری ہوتا ہے, ہماری قوم بہت اچھا بزنس کرتی ہے, ہمیں کاروباریوں کی بھی ضرورت ہے. یہ مدرسے کیسے چلیں گے, یہ یتیم خانے کیسے چلیں گے, یہ بنات کے ادارے کیسے چلیں گے, یہ تمام ادارے اور تمام مسجدیں کیسے چلیں گی, یہ اماموں کی تنخواہیں کیسے دی جائیں گی. ہماری قوم کو کروڑ پتیوں کی بھی ضرورت ہے میرے بھائی, مگر جتنے بھی کروڑ پتی بن جاؤ, قرآن کی ایک آیت یاد رکھو میرے بھائی. اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اے ایمان والو, تمہارے پاس جتنا بھی مال آ جائے, جتنے بھی بیٹے اور اولاد تم کو ہو جائے, تمہارا مال تم کو کہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے, کہیں اپنی اولاد کے چکر میں تم اللہ کو بھول نہ جانا. اے ایمان والو, مال کے چکر میں اللہ کو فراموش نہ کر دینا اور اولاد کے چکر میں اللہ کو فراموش نہ کر دینا. قرآن کے 18ویں پارے میں اللہ فرماتا ہے رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. حقیقت میں اللہ کے نیک بندے تو وہ ہوتے ہیں, ایمان والے بندے تو وہ ہوتے ہیں, وہ کاروبار بھی کرتے ہیں, وہ بزنس بھی کرتے ہیں, وہ دکان بھی چلاتے ہیں, لیکن جب نماز کا ٹائم آتا ہے, حی علی الصلاۃ کی آواز آتی ہے, جب اللہ کی طرف بلانے والا مؤذن ان کو بلاتا ہے, اپنے کاروبار کو بند کر کے وہ نماز کی طرف دوڑ جاتے ہیں. کیوں ایسا کرتے ہیں؟ اللہ فرماتا ہے یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار. میرے ان بندوں کو قیامت کے دن کا ڈر ہے, ان کو ڈر ہے وہ اللہ کے یہاں کیا جواب دیں گے. آج ہمارے نوجوان سوشل میڈیا کے بھی بڑے دیوانے ہیں. پہلے میں پروگراموں میں جاتا تھا, کبھی کوئی ایک نوجوان سیلفی لے لیتا تھا, الگ بات. اب تو صاحب سیلفی لینے کی ہوڑ لگی ہے. مولانا صاحب میرے ساتھ تھوڑی سی سیلفی لے لیجیے. اب وہ سیلفی لے لیا, اب کل اسٹیٹس پہ لگائے گا, پرسوں فیس بک پہ ڈالے گا. کتنے لوگوں نے لائک کیا, کتنے لوگوں نے میرے اسٹیٹس کو دیکھا. میرے پیارے نوجوان ساتھیوں, تمہیں لوگوں کے لائک کی فکر ہے, تمہیں لوگوں کی اس بات کی فکر ہے کتنے لوگوں نے تمہاری پوسٹ کو لائک کیا, تمہارے اسٹیٹس کو دیکھا. کاش اتنی فکر ہم کو اس بات کی ہو جائے کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہم کو لائک کرے گا یا نہیں کرے گا. اور فیس بک پر فلٹر کر کے اپنے چہروں کو خوبصورت بنانے والے میرے نوجوان بھائیوں, میری بہنوں جو اپنے فوٹوز کو سوشل میڈیا پر ڈال رہی ہو, کہیں قیامت کے دن ہمارے ان خوبصورت چہروں کو اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ میں نہ ڈال دے. وجوہ یومئذ علیہا غبرہ ترہقھا قترہ اولئک ھم الکفرۃ الفجرہ. اللہ قرآن میں کہتا ہے قیامت کے دن کچھ ایسے بھی چہرے آئیں گے جو بڑے گندے ہوں گے, بڑے دھول سے ہٹے ہوئے ہوں گے, جہنم کی آگ میں ڈالے جائیں گے. یہ کافروں کے چہرے ہوں گے, یہ برے لوگوں کے چہرے ہوں گے, یہ اللہ کے نافرمانوں کے چہرے ہوں گے. فیس بک پر آپ نے اپنے فوٹو کو فلٹر کے ذریعے خوبصورت کر لیا, کل قیامت کے دن اپنے چہرے کو جہنم کی آگ سے کیسے بچاؤ گے میرے بھائی, اس کی چنتا بھی کر لو. اللہ ہمیں لائک کرے گا کہ نہیں کرے گا. آج ہم نے موبائل پر انگلی سے کیا ٹچ کیا ہے, ہم نے براؤزر کے اندر کیا کیا دیکھا ہے, ہم نے ہسٹری کو ڈیلیٹ کر دیا, ہم نے واٹس ایپ کی چیٹنگ کو ڈیلیٹ کر دیا, ہم نے یوٹیوب کی ہسٹری کو ڈیلیٹ کر دیا. ہم نے کیا دیکھا ہمیں پتا, ہمارے موبائل کو پتا ہے. میرے پیارے بھائیوں, اللہ قرآن میں کہتا ہے حتی اذا ما جاؤہا شہید علیہم سمعہم وابصارہم وجلودہم بما کانوا یعملون. میرے بندو, جب تم قیامت کے دن آؤ گے, تمہارے کان بھی تمہارے خلاف گواہی دیں گے, تمہاری آنکھیں بھی تمہارے خلاف گواہی دے گی, اور تمہارے بدن کی چمڑی بھی تمہارے خلاف گواہی دے گی. تم نے انگلی سے کیا ٹچ کیا, تم نے کانوں سے کیا سنا, تم نے آنکھوں سے کیا دیکھا. آج فیس بک کی ریلز چل رہی ہے, ریلز چل رہی ہے, عالم بھی دیکھ رہا ہے, مولانا صاحب بھی دیکھ رہے ہیں, حافظ جی بھی دیکھ رہے ہیں. ریلز میں اچھی بھی چیزیں آ رہی ہیں, بری چیزیں بھی آ رہی ہیں. میرے بھائیوں, ایسی چیز دیکھتے ہی کیوں ہو جس کے اندر حرام اور حلال دونوں چیزیں آ رہی ہیں. مت دیکھو ان سب چیزوں کو, اس لیے کہ آپ جو دیکھ رہے ہیں آپ کی آنکھیں سب کیپچر کر رہی ہیں. موبائل کا کیمرہ پتہ نہیں کتنے میگا پکسل کا ہے, مگر ہماری آنکھوں میں جو اللہ تعالیٰ نے میگا پکسل رکھا ہے, یہ آنکھیں سب ریکارڈ کر رہی ہیں. اور قرآن کہتا ہے قیامت کے دن یہ آنکھیں وہ ساری ریکارڈنگ پیش کریں گی, کان سب پیش کرے گا, چمڑی سب پیش کرے گی.
وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا، اور انسان کہے گا اپنی چمڑی سے کہ تو کیسے بول رہی ہے، میں نے کیا کیا ٹچ کیا تھا تو کیسے بتا رہی ہے. اپنی چمڑی کے اوپر حیرت کرے گا کہ آج میری انگلی کیسے بول رہی ہے، میرے بدن کی توچا کیسے بول رہی ہے. قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء، وہ چمڑی بولے گی، وہ ہمارے بدن کی توچا بولے گی، آج اللہ نے ہم کو بولنا سکھایا اور ہم بتائیں گے تو نے کہاں کہاں ٹچ کیا تھا. 14 فروری کی تاریخ گزری، ہماری قوم کا بچہ، ہماری قوم کی بیٹیاں، ہمارے قوم کے بیٹے بھی بے حیائی کے اس دن کو کلکتہ میں منا رہے تھے. کوئی ہوٹلوں میں منا رہا ہے، کوئی پارکوں میں منا رہا ہے، کوئی ریسٹورنٹ میں منا رہا ہے. آج عزت و آبرو کی دھجیوں کو اڑایا جا رہا ہے، آج زناکاری کی جا رہی ہے، بدکاری کی جا رہی ہے. میرے پیارے بھائیوں، جس کمرے میں آپ نے غلط کام کیا ہوگا، جس ہوٹل کے روم میں آپ نے زناکاری کی ہوگی، کل قیامت کی وہ جگہ بھی گواہی دے گی. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها. قیامت کے دن یہ زمین بولے گی، یہ برہیٹ کے مدرسے کا یہ گراؤنڈ بولے گا، یا اللہ یا ہزاروں لوگوں نے بیٹھ کر کے تیرے دین کی باتوں کو سنا تھا. یہ دھرتی بولے گی، کیا 2 دن تک پروگرام ہوتا رہا، اے اللہ تیرے رب تیرا قرآن پڑھا جاتا رہا، تیرے نبی کی حدیثیں پڑھی جاتی رہی، اور جہاں ہم نے گناہ کیا ہوگا، جہاں ہم نے پاپ کیا ہوگا، وہ دھرتی بھی قیامت کے دن بولے گی. میرے بھائیوں، اس دن ہم اللہ کو کیا جواب دیں گے، اس کی بھی ہم فکر کر لیں. اس لیے نماز کی پابندی کرو میرے بھائی، کاروبار خوب کرو، خوب پیسہ کماؤ، مگر نماز کے ٹائم نماز پڑھو، نماز کے معاملے میں لاپرواہی مت کرو. اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے 5 ٹائم کی نماز میں آدھا گھنٹہ آپ نے نماز میں لگا دیا، 2.5 گھنٹہ آپ نے اللہ کی بارگاہ میں لگا دیا، اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اس سے آپ کے کاروبار میں گھاٹا ہو جائے گا، آپ کے کسٹمر کچھ کم آئیں گے، آپ کا مال کچھ کم بکے گا، اللہ قرآن میں اس کا بھی جواب دیتا ہے. ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناہم سرا وعلانیۃ یرجون تجارۃ لن تبور. اے میرے بندو، جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے، جو نماز قائم کرتا ہے، جو ہماری روزی کو اللہ کے راستے میں کھل کر کے اور چھپ کر کے خرچ کرتا ہے، یرجون تجارۃ لن تبور، وہ ایسی تجارت کر رہا ہے، وہ ایسا ویاپار کر رہا ہے، وہ ایسا بزنس کر رہا ہے جس میں گھاٹا ہونے والا نہیں ہے. اس کاروبار میں کبھی گھاٹا ہونے والا نہیں ہے. آپ نماز کی پابندی کیجئے میرے بھائی. اور آگے بڑھیے. اس دور کا بہت بڑا فتنہ یہ بھی ہے، جو کام علماء سے لینا چاہیے وہ ہم جاہلوں سے لے رہے ہیں، یا جاہل نہ کہوں، جاہل بھاری لفظ ہو جائے گا، ہم غیر علماء سے علماء کا کام لے رہے ہیں. میں نام نہیں لوں گا، اسی جھارکھنڈ کے علاقے میں، اسی گڈا اور صاحب گنج کے علاقے میں بڑے بڑے پروگراموں میں فضیلت الشیخ کر کے ایسے لوگوں کو بلایا جا رہا ہے جو عالم نہیں ہے. بڑے بڑے بولڈ لیٹرز میں ان کا نام پوسٹر پہ آتا ہے، جبکہ پورا ہندوستان جانتا ہے وہ عالم نہیں ہے، وہ قرآن کی آیتیں ڈھنگ سے نہیں پڑھتا ہے، وہ مسئلے مسائل غلط بیان کرتا ہے. لیکن ہمارے جھارکھنڈ کی سرزمین ماشاءاللہ، ہمارا یہ علاقہ یہ بڑا سخی علاقہ ہے. آ جاؤ بھائی، تم یوٹیوب پر تمہارے بڑے فالوور ہیں، آ جاؤ، ہم تمہیں اونچا مقام دینے کو تیار ہیں. معاف کرنا میرے بھائیوں، اللہ آپ سے یہ بھی پوچھے گا کہ آپ کے علماء مر گئے تھے، آپ نے غیر علماء کو علماء کا مقام کیوں دیا. اور آپ اتہاس اٹھا کے دیکھو، آج ہندوستان میں بہت سارے مسائل کی جڑ یہ ہے کہ آج علماء کا کام غیر عالم کر رہے ہیں، جنہوں نے زندگی میں کبھی ڈھنگ سے قرآن و حدیث کا مطالعہ نہیں کیا، وہ فتوے دے رہے ہیں. میں کہتا ہوں آپ کے اسی سرزمین کے مفتی عبدالعزیز حقانی صاحب تھے، اللہ غریق رحمت کرے، اتنے بڑے مفتی تھے، مگر ایسا کبھی نہیں ہوا ہوگا. آپ گئے ہوں گے، آپ نے کوئی فتویٰ پوچھا ہوگا، مفتی صاحب نے فٹ سے کہہ دیا حلال ہے حرام نہیں. تحقیق کرنے کے بعد، مطالعہ کرنے کے بعد ایک عالم جو ہوتا ہے وہ جواب دیتا ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ اتنے بڑے امام تھے اپنے دور کے، ان سے 40 مسئلے پوچھے گئے، 39 مسئلوں کے جواب میں انہوں نے کہا لا ادری، آئی ڈونٹ نو، میں نہیں جانتا. 39 مسئلوں میں انہوں نے کہا میں نہیں جانتا، 40ویں مسئلے کے بارے میں جواب دیا. اتنا بڑا امام 39 بار کہتا ہے لا ادری، میں نہیں جانتا، اس کے علم پر کوئی فرق نہیں پڑا. یہاں سوٹڈ بوٹڈ ہو کر کے ایک آدمی اسٹیج پر آتا ہے اور کہتا ہے آسک می، مجھ سے سوال کرو، میں تمہارے سوال کا جواب دوں گا، اور جو بھی سوال کیا جاتا ہے ہر سوال کا وہ جواب دیتا ہے. میرے پیارے بھائیوں، قیامت کی ایک نشانی یہ بھی اللہ کے نبی نے بتائی ہے کہ علماء کو چھوڑ کر کے لوگ جاہلوں کو اپنا مفتی بنا لیں گے.
اللہ کے प्यारे नबी फरमाते हैं, सही बुखारी की 100 नंबर की रिवायत है, इन्ना अल्लाह ला यक़बिज़ुल इल्म इंतिज़ाअन यंतज़िउहु मिनल इबाद। अल्लाह ताला दुनिया से इल्म को अचानक नहीं उठाएगा, वलाकिन यक़बिज़ुल इल्म बिक़ब्ज़िल उलमा, बल्कि अल्लाह ताला दुनिया से उलमा को उठा लेगा। हत्ता इज़ा लम युब्क़ि आलिमन, यहाँ तक कि जब उलमा दुनिया से चले जाएंगे, इत्तख़ज़न नास रुऊसन जुहाला, लोग जाहिलों को अपना सरदार बना लेंगे और जाहिलों से फतवा पूछेंगे। फसुइलू फअफ़्तौ बिग़ैरि इल्मिन, और वो बगैर नॉलेज के, बगैर इल्म के फतवा देंगे और खुद भी गुमराह होंगे और दूसरों को भी गुमराह करेंगे। कितने लोग हैं हमारे कौम में कहते साहब हम इंजीनियर अली मिर्जा को फॉलो करते हैं। ये जो लफ्ज बोलते हैं ना, हम फॉलो करते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। किसी को फॉलो करने का मतलब ये है आपने उसको टीचर माना, आपने उसको अपना उस्ताद माना। अरे तूने अपना उस्ताद ऐसे इंसान को माना जो नबी के सहाबा को बुरा भला कहता है। बड़े बड़े मसाइल पर बड़े बड़े जो उलमा खामोश रहते, ये इंजीनियर अली मिर्जा सहाबा किराम के दरमियान, जैसे मक्खी जो होती है ना, मक्खी कभी फूल पर नहीं बैठती है, मक्खी पाखाने पर बैठती है और पाखाने की गंदगी को वो निकालती है। इंजीनियर अली मिर्जा का काम क्या है? सहाबा के बीच में जो झगड़े हुए, जो इख्तलाफ हुए, वो कुरेद कुरेद के निकालता है और कहता है हजरत अली के दौर में ये हुआ, हजरत मुआविया के दौर में ये हुआ। हम क्या कहते हैं? अहले हदीस का अकीदा क्या है? हमारे उलमा ने हमें क्या सिखाया है? हमने 8 साल 10 साल मदरसों में क्या सीखा है? हमने तो यही सीखा है मेरे भाई, नबी के सहाबा के दरमियान जो झगड़े हुए उनका मामला अल्लाह के हवाले कर दो। नबी के सहाबा के दरमियान जो इख्तिलाफ हुए, अपनी जबान को बंद रखो, मत उनकी कुरेद मत करो, उनके बारे में ज्यादा जांच पड़ताल मत करो, उनका मामला अल्लाह के हवाले कर दो। हमारा अकीदा तो ये है मेरे भाई। आप अली मिर्जा को फॉलो करते हैं, मेरे भाइयों उलमा से अपना ताल्लुक मजबूत करो। इस दौर के बहुत बड़े फितनों में से एक फितना यह है कि हमारा नौजवान अपने उलमा से दूर हो गया है। और मैं अपने उलमा से भी कहना चाहूंगा, आप नौजवानों से अपना ताल्लुक जोड़ें। आप मस्जिद के इमाम हैं, आप मदरसे के टीचर हैं, गांव के नौजवान अगर गलत रास्ते पे जा रहे हैं, आप नौजवानों से अपना ताल्लुक बढ़ाएं, मेल मोहब्बत उनसे बढ़ाएं, उनसे दोस्ती करें, उनकी मुसीबतों में काम आए, उनके दुख को अपना दुख समझें, उनके दर्द को अपना दर्द समझें। जो मेरे नबी का तरीका था, जो सहाबा का तरीका था, मेरे भाइयों हमें अपने उलमा से अपने ताल्लुक को मजबूत करना होगा।